کا امکان ہے۔ سوات میں برفباری کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے شیرین زادہ سے۔ شیرین زادہ، بذریعہ کیمرہ ہمیں بھی نظارہ کرا دیجئے سوات کی برفباری کا۔ جی، یہاں پر ایک دن کے وقت کے بعد سوات کے شہری علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو گیا ہے، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے اور لوگوں نے گرم کپڑے اور اس کے ساتھ ساتھ گرم کھانوں پر جو ہے نا وہ ٹوٹ پڑے ہیں۔ مچھلی، کباب اور دیگر چیزیں جو ہے نا گرم کھانے کھائے جا رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ کالام میں اب تک تقریباً 4 انچ تک برف پڑ چکی ہے۔ میادم اور ملم جبا میں ابھی بوندا باندی ہو رہی ہے، ہلکی برف باری ہو رہی ہے، جبکہ مہوڈن جھیل میں 1 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے۔ بڑی تعداد میں سیاحوں نے اس سیاحتی مقامات کا رخ کر لیا ہے اور وہ کالام کی طرف جا رہی ہے اور برف باری سے مندوز ہونے کے لیے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق یہ جو سپیل تھا ایک دن کے وقت کے بعد آج دوبارہ شروع ہوا، یہ کل تک جاری رہے گا اور وقت وقت سے شہری علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جی ٹھیک ہے شیرین زادہ، آپ سوات کی برفباری، بارش اور سردی کی شدت سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ادھر بات کر لیتے ہیں مری کے حوالے سے، جہاں پر سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچ گئی ہے، جس کی تفصیلات جانتے ہیں اورنگزیب عباسی سے۔ اورنگزیب عباسی، بتائے گا کیا ماحول ہے، کتنی ٹھنڈ ہے مری میں؟ جی، طویل انتظار کے بعد بالآخر آج ملکہ کوسار مری میں بارش اور جھالہ باری کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، جو برف باری کی نوید دے رہا ہے۔